السلام عليكم، كيف حالكم تمام دوستو؟ ریپ دوستو کیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں. اے میرے وطن تیز قدم تیز قدم ہو، پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں قدم ہو.